بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم۔ میں ہوں حکیم انیس ادریسی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ناظرین، آج کی ویڈیو میں ہم بات کریں گے کہ سردی اور کھانسی کو گھر میں کیسے کم کیا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے چند گھریلو نسخے اور آخر میں کھانسی کا ایک نہایت ہی مجرب ترین نسخہ بھی بتاؤں گا۔ یہ نسخے ہر عمر کے لوگوں کے لیے مفید ہیں۔ ویڈیو کو آخر تک دیکھیے گا تاکہ مکمل فائدہ حاصل ہو سکے۔ سب سے پہلے ہم جانیں گے کہ سردی اور کھانسی کی علامات کیا ہیں۔ بار بار چھینکوں کا آنا، گلے میں خراش اور کھر کا ہونا، ناک کا بند ہونا یا بہنا، خشک یا بلغمی کھانسی کا آنا۔ یہ علامات ظاہر کرتی ہیں کہ آپ کا مدافعتی نظام بہت ہی کمزور ہے اور اس کو سپورٹ کیا جائے۔ اس کے لیے سب سے پہلے آپ چند گھریلو نسخے اپنائیں۔ صبح نہار منہ 1 کپ گرم پانی کریں، اس میں آدھا نیمبو نچوڑ کر اس کو شہد سے میٹھا کریں۔ اس سے آپ کو کافی فائدہ ہوگا۔ اس کے علاوہ ادرک کے کچھ ٹکڑے لے لیں، ان کو 1 کپ گرم پانی میں ابالیں اور پھر اس کو چھان کر اس میں شہد ملا کر دن میں 2 دفعہ پئیں۔ 1 کپ گرم دودھ میں آدھا چمچ ہلدی کا پاؤڈر ملا لیں۔ اس کو پینے سے آپ کے جسم کو طاقت ملے گی اور کھانسی کو فوری آرام ملے گا۔ اس کے علاوہ ادرک، لونگ اور دار چینی کا کعبہ پینے سے بھی بہت فائدہ ہوتا ہے۔ اب میں آخر میں آپ کو کھانسی کے لیے ایک نہایت ہی مجرب نسخہ بتاؤں گا۔ اس کے تمام اجزاء آسانی سے پنسار اسٹور سے مل جاتے ہیں۔ آپ اجزاء نوٹ کر لیں۔ سپستان یعنی کہ خشک لسوڑے 100 گرام، شکر تگال 15 گرام، کاکڑا سنگی 15 گرام، تخم ختمی 50 گرام، 7 ملیٹھی 5 گرام، سونف 20 گرام، دار چینی 25 گرام۔ ان سب چیزوں کو اچھی طرح صاف کر لیں۔ شکر تگال اور کاکڑا سنگی کے اندر جالا لگا ہوا ہوتا ہے، اس کو بھی اچھی طرح صاف کر لیں۔ جب یہ سب چیزیں صاف ہو جائیں تو ان سب کا فائن پاؤڈر کر لیں اور یہ پاؤڈر آدھا چمچ صبح، آدھا چمچ دوپہر اور آدھا چمچ رات کو کھانے کے 1 گھنٹہ بعد نیم گرم پانی سے استعمال کریں۔ انشاءاللہ چند ہی خوراکوں سے آپ محسوس کریں گے کہ آپ کو بہت فائدہ ہوا ہے اور کھانسی کو کافی حد تک افاقہ ہوا ہے۔ میں نے یہ جو نسخے بتائے ہیں اپنے معالج یا کسی مستند حکیم کے مشورہ کے بعد استعمال کریں۔ میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا۔ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو بھی دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی معلوماتی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے اور آپ اس کو دیکھ کر کے فائدہ اٹھا سکیں۔ اپنی صحت کے بارے میں کمنٹس میں ضرور شیئر کیجیے گا۔ کمنٹس بھی کیا کریں، اس سے میری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔
اللہ حافظ.